السلام علیکم. اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں خاص طور پر لاہور اور اس کے ارد گرد سموگ ہے، دھوئیں والا یہ ماحول ہے، دھند ہے، اور ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ آپ لینز نہ لگائیں اور ماسک کا استعمال کرنا پڑے گا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ بارش کے بعد حالات بہتر ہو جائیں گے. لیکن یہ سموگ آ کہاں سے رہی ہے؟ یہ زیادہ تر بھارت سے آ رہی ہے، اور بھارت میں اتنے برے حالات ہیں، اتنے برے حالات ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ زیادہ تر بچوں کے وہاں پر پھیپھڑے متاثر ہو چکے ہیں، اور اتنے متاثر ہو گئے ہیں کہ وہ ان کا علاج بھی ممکن نہیں ہے. وہ ساری عمر وہ خرابی ان کے ساتھ رہے گی، اور پوری طرح سے کسی بھی بچے کے جو متاثر ہو چکے ہیں ان کے پھیپھڑے لنگز کام نہیں کر سکیں گے. یہ حالت ہے وہاں پر بھارت میں، اور مودی سرکار کا کوئی دھیان نہیں ہے اس پر. ان کا دھیان صرف ہے انتہا پسندی پر، مقبوضہ کشمیر میں ظلم ڈھانے پر، ان چیزوں پر، نفرت پر، اس میں وہ آگے ہیں. جبکہ آپ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کیا کہتے رہے جس دن سے وزیراعظم بنے، اور اس کے بعد سے انہوں نے کہا جی ہمارا بڑا مسئلہ بھارت اور پاکستان کا ہے کلائمیٹ چینج، ماحولیاتی تبدیلی، یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے، کبھی کہیں بہت زیادہ بارشیں، سیلاب، اور کہیں بالکل ہی قحط سالی ہو رہی ہے، گرمی بڑھ رہی ہے، اور یہ سموگ کا مسئلہ. تو جب تک دونوں ملک مل کر نہیں بیٹھیں گے تو کیسے یہ مسئلہ حل ہوگا؟ اور آپ نے دیکھا کہ کیا کیا، پیٹھ میں چھرا گھونپا مودی سرکار نے، اور اس کے بعد جناب وہ بالکل ہی ایک اور ماحول بنا دیا مقبوضہ کشمیر میں ظلم ڈھا کر. اب یہی بات تھی اقوام متحدہ میں جا کر بھی کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جب بات ہوئی تو عمران خان صاحب نے یہی وہاں پر بھی بات کی کلائمیٹ چینج کتنا بڑا مسئلہ ہے. انہوں نے کہا جی سفر پاکستان جیسے ملک کرتے ہیں، سب سے زیادہ پولوشن پھیلانے والے ملک کون سے ہیں؟ دنیا کے ترقی یافتہ ملک ہیں جن میں امریکہ ہے، چین ہے، بھارت ہے، ایسے ملک ہیں جو سب سے زیادہ پولوشن پھیلا رہے ہیں، رشیا ہے، اور نقصان سب سے زیادہ کن کا ہو رہا ہے؟ پاکستان جیسے ملکوں کا، جو دنیا میں 0.000 پتہ نہیں کتنے فیصد صرف پولوشن پھیلاتے ہیں. یعنی ان کا کوئی ہے ہی نہیں ماحولیاتی تباہی میں کردار اتنا جتنا کہ بڑے ملکوں کا ہے. اب بھارت کا دیکھ رہے ہیں، ساری یہ سموگ اور وہاں پر جو ماحولیاتی آلودگی ہے بھارت میں کہیں زیادہ ہے، اور کتنی وہاں پر بربادی کی جا رہی ہے ماحول کی. لیکن ہم چونکہ ان کے بالکل ساتھ ہیں تو پاکستان میں متاثر ہونے لگ جاتا ہے. یہ نہیں کہ پاکستان کا کوئی قصور نہیں ہے، پاکستان میں بھی گزشتہ حکومتوں نے اس بارے میں کچھ نہیں کیا، لیکن زیادہ نقصان جو ہے وہ بھارت کے ماحول کی وجہ سے ہو رہا ہے. ابھی بھارت میں اتنا برا حال تھا، اب وہ پاکستان میں محسوس کیا جانے لگا ہے. وہاں پر جلائی جاتی ہیں فصلیں، ہر طرح سے پولوشن پھیلائی جاتی ہے، فیکٹریوں کا دھواں، گاڑیوں کا دھواں، اتنا برا حال ہے کہ جی دہلی میں کہا جا رہا ہے کہ ایک دن ایک طرح کے نمبر کی گاڑی آئے تاک نمبر کی، ایک دن جفت نمبر کی، نہیں آڈ اور ایون کی، اور اس طرح کے انتظامات اور دیگر. لیکن میرا مسئلہ اس وقت بھارت پر بات کرنا نہیں ہے، میرا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کیا کر رہا ہے. لوگوں نے مذاق اڑایا وزیر اعظم عمران خان کا جب وہ کہتے ہیں جی کلائمیٹ چینج، یا خیبر پختونخوا میں بلین ٹری سونامی، کہ جی وہ لگا نہیں لگا. بھائی بات یہ ہے کسی نے سوچا تو صحیح پہلی مرتبہ کہ پاکستان میں یہ مسئلہ ہے، ورنہ یہ مشہور ہے زرداری صاحب کے بارے میں پیپلز پارٹی کے، وہاں تو جنگل کے جنگل اڑا دیے گئے محکمہ جنگلات جب زرداری صاحب کے پاس آیا، اور کیا کچھ ہوتا رہا. ابھی میں آپ کو حیران کر دیتا ہوں کہ پچھلے 10 سال میں آپ دیکھیں پنجاب میں نون لیگ کی حکومت تھی، وفاق میں بھی 5 سال رہی، اس سے پچھلے سال آپ چلے جائیں تو پنجاب میں بھی تھی، تو 10 سال تو پنجاب میں حکومت نون لیگ کی رہی. لاہور جو سب سے بڑا شہر ہے، 10 سال میں 70% درخت کاٹ دیے گئے. صرف 10 سال میں 70% درخت لاہور کے ختم کر دیے گئے، کاٹ دیے گئے. جس کو کہا جاتا ہے کہ جناب یہ باغات کا شہر ہے، کیا خاک اب باغات کا شہر رہے گا جس میں سے 70% درخت ہی آپ نے کاٹ دیے، جنہوں نے آپ کو بہتر سانس دینا تھا، جس نے آپ کو سموگ سے بچانا تھا، جس نے آپ کو گرمی کی شدت سے، ماحولیاتی آلودگی سے بچانا تھا، بیماریوں سے بچانا تھا. کتنے لوگ بیمار ہو رہے ہیں، یعنی اربوں روپے آپ کو چاہیے جناب ہاسپٹل بنانے کے لیے، دیگر کاموں کے لیے، وہی پیسے اگر آپ ماحول کو بہتر بنانے لگ جائیں تو لوگ بیمار ہی نہیں ہوں گے، ضرورت ہی نہیں رہے گی کہ ہاسپٹل میں جائیں، وہ تکلیف بھی برداشت کریں، زندگی عمر بڑھ جائے گی. لیکن اس طرف کسی کا دھیان نہیں تھا. اب عمران خان صاحب نے پھر یہ کہا ہے کہ جناب ہم نے 10 ارب درخت لگانے ہیں پاکستان میں، اور اس کے لیے نرسریاں چاہیے تھیں، پوری پلاننگ چاہیے تھی، وہ ہم نے 1 سال میں تیار کی ہے، اور نوجوانوں کا اس میں کردار بہت اہم ہوگا. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں احساس کی بات ہے، احساس کی بات ہے. جب آپ ایک چیز کے بارے میں سوچیں گے ہی نہیں، آپ کو احساس ہی نہیں ہوگا، اور اس صورتحال کی سنگینی کا آپ کو ادراک ہی نہیں ہوگا. آپ نے صرف پیسہ بنانا ہے، صرف آپ کی توجہ ہے کہ ووٹ کس طرح آتے ہیں، گرا دو ہر چیز، درخت کاٹ دو، کون سا بس کوئی کنکریٹ لگا دو، نظر آئے جناب یہاں سے بس جا رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، تاکہ ووٹ مل جائیں اور نوٹ مل جائیں، جو بھی ہو سکتا ہو جائے. آنے والی نسلوں کا کوئی نہیں سوچنا، تو تب یہ جا کر بربادی ہوئی ہے. اور بھارت میں تو یہ بہت زیادہ ہوئی ہے. پاکستان اب اپنی کوشش کر رہا ہے، اور اس میں جب تک بڑے ملک انوالو نہیں ہوں گے، وہ باقی ملکوں پر، بھارت جیسے ملکوں پر پابندی نہیں لگائیں گے کہ جی اگر آپ کی طرف سے اس سے زیادہ آلودگی ہوئی تو آپ پر یہ پابندیاں لگائی جائیں گی.
जब तक ये नहीं होगा तब तक आप बड़े मुल्कों को कैसे कंट्रोल करेंगे, वो जितनी चाहे मर्जी आलूदगी फैलाते रहें, फैक्ट्रियों की सूरत में, आलूदगी की सूरत में, जो मर्जी वो करते रहे, कौन रोकेगा। तो कसूर बड़े मुल्कों का है, खमियाजा हम जैसे छोटे मुल्क भुगत रहे हैं, लेकिन फिर भी पाकिस्तान जो कुछ कर सकता है उसको करना चाहिए, जंगलात को बढ़ाना होगा वरना ये हालात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कम अज़ कम आपको सियासी इख्तलाफ हो सकता है, बहुत सी तनकीद की जा सकती है इमरान खान साहब की हुकूमत पर, ख़ास तौर पर मईशत में आप देखें बहुत कमज़ोरी नज़र आई है, बेरोज़गारी है, महंगाई है, गुरबत, ये सब चीज़ें आपके सामने हैं, लेकिन जो इनिशिएटिव अच्छे लिए जा रहे हैं उनको अप्रिशिएट करना चाहिए, उनको पूरी तरह से सपोर्ट करना चाहिए, बजाय इसके कि उनका मजाक उड़ाया जाए। आखिर कब तक हम इस माहौल में रहेंगे कि इन मामलों में भी आप सियासत करते रहेंगे, और इसमें बढ़ चढ़ कर हर हुकूमत को मेरा ख्याल है आगे आना चाहिए, चाहे वो पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत हो, दीगर जगहों पर हो। तो हमें बहुत ये हमारे लिए ज़रूरी है कि इस पर आज से ही काम शुरू कर दें, क्योंकि पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बहुत खूबसूरत सी नवाजा है। ये दुनिया का शायद वाहिद मुल्क है जहाँ 12 किस्म के, सिर्फ इतने एरिया में, इतने खित्ते में ही जितने में पाकिस्तान वाक़ है, इतने जगह के अंदर अंदर 12 किस्म के आपको मुख्तलिफ़ किस्म के माहौल मिले, यानी कहीं सहरा मिल जाए आपको, कहीं आपको दरियाई माहौल मिले, कहीं आपको समंदर है, कहीं खेत हैं, खलियान हैं, जंगलात हैं, हिमालय के पहाड़ हैं, कहीं ग्लेशियर्स हैं, मैदान, और ये 12 तरह के मुख्तलिफ आपको कुदरती माहौल मिलेंगे पाकिस्तान में। तो उनको बचाने की ज़रूरत है ताकि हम आने वाली नस्लों को और आज के अपने बच्चों को, अपने आप को ये माहौलियाती आलूदगी के असरात से महफूज रख सकें, जो बहुत बड़ी कातिल बन चुकी है, ये आलूदगी बहुत बड़ी कातिल बन चुकी है। तो इसको हमें रोकना है, और इसमें इनिशिएटिव इमरान खान साहब ले चुके हैं, तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, इसको सबको अप्रिशिएट करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर नए मौजू के साथ और उसके इर्द गिर्द आगे पीछे ऊपर नीचे क्या बातें हैं, इंशाल्लाह उसके साथ हाज़िर होंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।